जिंदगी से भरपूर ये चेहरा देखें, ये खूबसूरत चेहरा, ये जवानी से भरपूर चेहरा 37 साल मलक अली अब्बास खोखर का है, जो कि SHO कांडीवाल थे। इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, मलक अली अब्बास खोखर दाई अजल को लब्बैक कह गए हैं। अपने ख़ानदान को ऐसा दाग़े मफारकत दे गए हैं कि जिसका अजाला क़यामत तक नहीं हो सकता। अफसोस करने वाले महज अफसोस कर लेते हैं, यकीनन गमज़दा भी होते हैं, और एक ज़ुबान ज़दाम बात है कि अल्लाह का हुक्म। लेकिन मैं कभी कभी सोचता हूँ कि क्या किसी हादसे की सूरत में अल्लाह पाक ने ये हुक्म दिया होता है कि फ़लाँ हस्पताल के अमले को या फ़लाँ हस्पताल में जो बेसिक फैसिलिटीज़ हैं वो आप करप्शन की नज़र करके मुहैया ना की जाएँ और उसके पैसा जो वो हुकूमतें खा जाएँ, और उसके बाद जब एक इंसान के मनफी अमाल से, एक इंसान की करप्शन से, एक इंसान की बेईमानी से एक इदारे को वो फैसिलिटीज़ मुहैया नहीं की जाएंगी, तो उसके जो रिज़ल्ट्स में होने वाली अमवात हैं वो क्या अल्लाह के हुक्म से हो रही हैं? 6:30 बजे मलक अली अब्बास खोखर को हादसे के बाद, जब मलक अली अब्बास खोखर SHO कांडीवाल चनियोट अपने फ़राइज़ मनसबी अदा करने के बाद वापस घर जा रहे थे, 6:30 बजे हादसे के बाद 6:30 बजे इनको इनके अजीज़ों की तरफ से, इनकी एक फैमिली की तरफ से उनको इत्तला मिली और वो फ़ौरन तकरीबन 6:30 पे इनको हॉस्पिटल लेके गए। शाह जूना का जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का एक हेल्थ सेंटर था, वहाँ पहुँचने के बाद जब देखा गया, पता चला कि यहाँ वो फैसिलिटीज़ नहीं है जो अली अब्बास खोखर को मिलनी चाहिए या जो इस वक्त इनको दरकार है। ज़ख्मी मजरूब अली अब्बास खोखर को, जो कि SHO हैं, एक थाना उनके अंडर आता है, पुलिस का ऑफिसर है, और वो जो रिश्तेदार लेके गए थे उनके साथ भी पुलिस ऑफिसर मौजूद थे। वहाँ से वक्त ज़ाया किए बगैर उनको DHQ डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स हॉस्पिटल झंग लेके जाया गया अपनी मदद आपके तहत, क्योंकि शाह जूना का जो हेल्थ सेंटर था वहाँ एम्बुलेंस भी नहीं थी। तकरीबन 7:30 बजे ये DHQ हॉस्पिटल पहुँचते हैं। रस्ते में ही एम्बुलेंस का आमना सामना होता है इनसे। एम्बुलेंस में शिफ्ट कर दिया जाता है मजरूब ज़ख्मी अली अब्बास भाई को, और वहाँ से जब 7:30 बजे DHQ हॉस्पिटल पहुँचते हैं, वहाँ DHQ हॉस्पिटल पहुँचने के बाद एमरजेंसी की हालत में रिक्वेस्ट की जाती है अली अब्बास भाई के अजीज़ों की तरफ से, रिश्तेदारों की तरफ से, डॉक्टर्स को मिन्नत तरला तक किया जाता है कि हमारे बच्चे को प्रायोरिटी बेसिस पे देखा जाए। इसकी हालत जो है वो ठीक नहीं है। एक हादसे से जो है वो नबर्द आज़मा होने के बाद हम यहाँ लेके आए हैं इस नौजवान को। लेकिन वहाँ क्या कहा जा रहा है, जब एक पेशेंट खुद डॉक्टर को ये कह रहा है कि मेरे सीने में दर्द हो रही है, बार बार कह रहा है, बार बार निशानदेही कर रहा है। याद रखें, सुबह 7:30 बजे एक शख्स वहाँ पहुँचा है हॉस्पिटल में, और वो खुद जख्मी हालत में बिल्कुल कॉन्शियस है, होश में थे मलक अली अब्बास, और वो बता रहे थे डॉक्टर को, खुद निशानदेही कर रहे थे कि मेरे सीने में दर्द है, मेरे चेस्ट में पेन हो रही है। लेकिन फजूलियात में वक्त बर्बाद कर दिया गया, ये पता लगने के बावजूद कि रिब्स जो हैं, ये पसलियाँ टूटी हुई हैं, उसका कोई सद्देबाब नहीं किया गया। सुबह 7:30 बजे जो शख्स, जो गवर्नमेंट का ऑफिसर, जो पुलिस वाला, जो अवामी मुहाफिज, जो नौजवान 37 साल मलक अली अब्बास हॉस्पिटल DHQ लेके जाया गया, पहले एक हॉस्पिटल लेके जाया गया, वहाँ फैसिलिटीज़ नहीं थी, फिर उसको DHQ झंग का जो मेन हॉस्पिटल है गवर्नमेंट का, उसको वहाँ लेके जाया गया। उसकी निशानदेही करने के बावजूद, जिसको 7:30 बजे लेके जाया गया मजरूब को, वो 10:30 बजे सहूलियात मुहैया ना होने की वजह से इस दाई अजल को लब्बैक कहा जाता है, उसका इंतकाल हो जाता है। और इसी दौरान CT स्कैन का कहा गया कि इनका CT स्कैन करवाना है, और CT स्कैन वालों की जो CT स्कैन का जो अमला था, उनकी कॉल कब आ रही है, जब अली अब्बास खोखर को फौत हुए 2 घंटे बीत चुके थे। ये है सिस्टम। इस निज़ाम पे मेरा दिल करता है मैं थूक दूं। अब आप मुझे बताएं कि क्या ये अल्लाह का हुक्म है? ये वो निज़ाम है जो कि मेरा ख्याल है जंगल का भी निज़ाम, जंगल का कानून भी इस तरह का नहीं होता। 37 साल नौजवान की पिछले साल दिसंबर में शादी हुई थी। सितंबर में उनका एक बच्चा पैदा हुआ था, एक माँ का बच्चा, शायद एक माँ का पूरे का भी नहीं, या एक माँ का बच्चा जिसने अभी तक अपने बाप को अपनी पूरी होशो हवास में नहीं देखा था। उसका क्या मुस्तकबिल होगा? यकीनन उसके सर पे उसके दादा, उसकी वालदा, उसके रिश्तेदार, उसके चचा, उसके मामू, सबका साया होगा, लेकिन बाप के साये से वो महरूम हो गया। वो जो बाप जिसकी उम्मीदों का मरकज़ो महवर अली अब्बास था, वो बाप जो मलक अली अब्बास को देख के
خوشیوں سے جھومتا تھا یا اس نے پتہ نہیں کیا کئی قسم کے خواب دیکھے ہوں گے اپنے بیٹے کو لے کے, اس پہ کیا بیت رہی ہوگی. جس بیوی کا سہاگ اجڑ گیا شادی کے چند عرصے کے بعد, اس کی دنیا ختم ہو گئی. بھائیوں کے بازو, جو بھائی ہوتے ہیں وہ بازو چلا گیا. جوانی میں باپ کو, بھائیوں کو اپنے بچے کا جنازہ اٹھانا پڑا. جس نے ابھی ترقی کی کئی منازل طے کرنی تھی, کسی نے فخریہ کہنا تھا میرا بھائی ایس پی لگا ہوا ہے, کسی نے فخریہ کہنا تھا میرا بھتیجا ڈی پی او لگا ہوا ہے. مطلب ابھی 37 سالہ نوجوان جو کہ ایس ایچ او تھا, اس نے جب ترقی کی منازل طے کرنی تھی تو کئی ان کے عزیز و اقارب نے فخری انداز میں فخر کرنا تھا, زوم کرنا تھا کہ یہ ہمارا بیٹا جو ہے وہ فلانی مسند پہ ہے. وہ سارے خواب ملیا میٹ ہو گئے. باپ کی ساری عمر کی کمائی جمع پونجی ضائع ہو گئی. منو مٹی تلے جا سویا ملک علی عباس. باپ کی کمائی وہی ہوتی ہے جو اولاد پہ وہ صرف کرتا ہے. مربے, زمینیں, کوٹھیاں, یہ باپ کی پلاٹس, یہ باپ کی کمائی نہیں ہوتی. باپ کی کمائی, باپ کے اثاثہ جو ہوتا ہے وہ اس کی اولاد ہوتی ہے, اور اثاثہ اس سے چھین لیا گیا. ان کے کزن جو ہیں ملک علی عباس کھوکھر کے, میرے دوست ملک شایان علی کھوکھر, وہ کیا لکھتے ہیں وہ بھی میں ذرا آپ کو شارٹ سی کر کے بتا دیتا ہوں. سارا واقعہ لکھنے کے بعد وہ سوال کرتے ہیں کہ if a patient comes in conscious, mentally stable and clearly complaining about a specific issue, shouldn't the doctors address the issue immediately instead of waiting for more severe risks to arise or worse for the patient to pass away? جب پیشنٹ کو بالکل ہوش کی حالت میں لایا جاتا ہے اور وہ مینٹلی اسٹیبل بھی ہو اور وہ صاف طور پہ کمپلین کر رہا ہو, شکایت کر رہا ہو کہ میرے چیسٹ میں پین ہے یا مجھے کوئی فلانی جگہ پہ کوئی مسئلہ ہے, تو ڈاکٹرز کو یہ نہیں چاہیے کہ وہ اس کو ایڈریس کریں اس ایشو کو. اس جگہ کا, اس مسئلے کا ادراک ان کو ہونے کے بعد وہ اس کی جو اس کا کوئی حل نکالیں. ڈاکٹرز کو نہیں چاہیے, یہ وہ سوال کر رہے ہیں. انسٹیڈ آف ویٹنگ فار مور سیویئر رسک, یعنی کہ وہ انتظار کرتے رہے کہ یہ جو وہ پنجابی میں کہتا ہے کہ وزان ود جائے. مطلب وہ جب ایک مضروب پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہے کہ مجھے یہاں مسئلہ ہے, اس جگہ کو چھوڑ کے باقی ہر جگہ کو جو ہے وہ فضولیات جو ہے وہ کی جا رہی ہیں اور جھوٹے دلاسے دیے جا رہے ہیں, اس جگہ کو ایڈریس نہیں کیا جا رہا بس. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اس جگہ اس چیز نے بڑھتے بڑھتے آخر 10:30 بجے وہ شخص, وہ نوجوان اس دنیا سے چلا گیا. Given that broken ribs were observed in the X-ray, shouldn't necessary actions have been taken to address this instead of just ignoring it? جیسے کہ میں نے پہلے ہی کہا کہ پسلیاں ٹوٹ چکی تھی, یہ پتہ بھی چل گیا ایکس رے سے, لیکن اس کو ایڈریس نہیں کیا گیا. پسلیاں ٹوٹیاں تو اس کا کوئی حل بھی تو نکالنا تھا. اب آگے سے what makes this even more tragic is that Ali Abbas could have been saved. He was conscious. علی عباس بھائی ہوش میں تھے. المیہ یہ ہے, یہ ان کے کزن لکھ رہے ہیں. repeatedly vocal about his chest pain. بار بار وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے سینے میں درد ہو رہی ہے. Yet these words were ignored. اگنور کیا گیا ان کے الفاظ کو. His life was taken by the accident. It was taken by the negligence of doctors and staff who were supposed to save him. علی عباس بھائی فوت نہیں ہوئے, ان کی زندگی ان ڈاکٹرز اور ان کے عملے کی طرف سے لی گئی ہے کہ جنہوں نے ان کی ان باتوں کو اگنور کیا. His death was the result of murder by neglect. بالکل یقیناً. They had to power to diagnose and treat him, but they choose not to act. ان کے پاس سب کچھ تھا, وہ ٹریٹ کر سکتے تھے نشاندہی کے بعد, لیکن انہوں نے چوز کیا کہ اس پہ کوئی ہم نے عمل درآمد نہیں کرنا. Wasting precious time until it was too late. ضائع کر دیا انہوں نے بڑا قیمتی وقت, اور پھر آخرکار بہت دیر ہو گئی. DHQ جنگز میڈیکل سٹاف, ڈاکٹر سعید ملک, ڈاکٹر اسامہ اور صدف نقوی ان سب کی ذمہ دار ہیں ملک علی عباس کی موت کے. یہ 3 لوگ ذمہ دار ہیں, ڈاکٹر سعید ملک, ڈاکٹر اسامہ اور صدف نقوی, جنہوں نے ان کی پیشنٹ کی نشاندہی کو کہ میرے چیسٹ میں پین ہو رہی اگنور کیا. اور پھر سی ٹی اسکین والوں کا کب میں دوبارہ دہرا رہا ہوں, کب فون آ رہا ہے 2 گھنٹے بعد. کیا جو بندہ ایمرجنسی کی حالت میں لایا جاتا ہے اس کو فوری دیکھنا چاہیے یا پھر اس کو لائن میں لگا دینا چاہیے, کیوں میں لگا دینا چاہیے کہ اس کی باری آئے گی تو دیکھیں گے. باری آتے آتے وہ بندہ اس دنیا سے چلا جائے, اور یہی ہوا. یہ صریحاً ایک قتل کیا گیا ڈاکٹرز کی غفلت کی وجہ سے. وزیر اعلیٰ, وزیر اعظم یا جو بھی اس ملک میں باقی ماندہ, میرا تو خیال ہے سسٹم کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس ملک میں زندگی کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اس ملک میں آپ کی زندگی, چاہے آپ 6 سال کے بچے ہیں, چاہے آپ 16 سال کے جوان ہیں, 37 سال کے جوان ہیں, 50 سال کے بوڑھے ہیں, کسی بھی سٹیج میں, کسی بھی مکتبہ فکر سے, کسی بھی جو ہے شعبے سے, کسی بھی ایج گروپ سے تعلق رکھنے والے بندے کی اس ملک میں نہ لڑکی کی نہ بندے کسی کی بھی زندگی محفوظ نہیں ہے.
اگر آپ کسی حادثے میں زخمی ہو جاتے ہیں تو آپ کو شاید مستقبل قریب میں یہ سوچنا ہوگا، یہ انسان کو سوچنا ہوگا کہ یار ہاسپٹل بھی جا کے اس نے مر رہی ہیں، اس کو یہیں سے اٹھا کے دفنا دیں. کیونکہ اسپتال والے جو ہیں ان کی مسلسل نیگلیجنس جو ہے وہ کئی اموات کی ذمہ داری وہ اپنے سر پہ لیے ناچ رہی ہے بازاروں اور گلیوں میں. ایک باپ کی زندگی اجڑ گئی، گھر اجڑ گیا، باپ کو، بھائیوں کو، جوان لاشا اپنے بھائی کا جب اس کو جنازے کو اٹھانا پڑا ہوگا تو جو ان پہ بیتی ہوگی وہ یقیناً وہ ہم تب بھی وٹنس کر سکتے ہیں. اللہ یہ کسی دشمن کے ساتھ بھی نہ کرے جب قیامت آئے گی. بہرحال مولا پنجتن پاک علی عباس بھائی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے. یہ ویڈیو میرا فرض تھا بنانا. میری زندگی میں ایک ملاقات تھی میرے بھائی سے اور وہ ملاقات کافی تھی، یوں محسوس ہوتا ہے جیسے کئی ملاقاتیں تھیں. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آئندہ کوئی اس طرح کا سانحہ پیش نہ ہو. ویسے تو ویڈیوز جتنی مرضی بنا لیں، اس نظام کو دیمک لگ گئی ہے جو چاٹ رہی ہے اور یہ نظام تقریباً تباہی کے دہانے پہ کھڑا ہوا ہے. لیکن حسرت ہے ان غنچوں پر جو بن کھلے ہی مرجھا گئے.